वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें। पाक फौज के तर्जुमान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा है कि 26 नवंबर को सियासी क़यादत के भागने की जगह आसानी से बचने के लिए कारकुनों की हलाकत को झूठा प्रोपेगेंडा बनाया गया। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए DGISPR ने कहा कि इस्लामाबाद में तैनात किसी सिक्योरिटी एहलकार के पास आतिशी असलहा मौजूद नहीं था। फौज का मुजाहिरीन से कोई भी सामना नहीं हुआ। फौज रेड जोन की अहम इमारतों की सिक्योरिटी पर तैनात थे। उन्होंने मजीद कहा कि सियासी क़यादत की भागने की जगह आसानी से बचने के लिए कारकुनों की हलाकत का बयानिया बनाया गया। 26 नवंबर की साजिश एक सियासी दहशतगर्दी थी जिसमें कारकुनान मुसल्लह होकर आए। सियासी जमात के फेक न्यूज़ और प्रोपेगेंडा करने की सलाहियत की वजह से उन्हें एतमाद है कि वो कोई भी बयानिया बना सकते हैं। DGISPR ने मजीद बताया कि इंतशारी सियासत का कंट्रोल मुल्क में मौजूद सियासी क़यादत के बजाय बैरून मुल्क मौजूद सोशल मीडिया के पास है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम ने रद्द-ए-अमल देते हुए कहा कि जजा और जजा के फैसले आइन के तहत अदालती निज़ाम के जिम्मे हैं। दिफाई इदारों की अदालतें लगाने से मौलिक असरात मुरतब होते हैं। इंसाफ मुकम्मल शफाफियत का मुतकाजी है और रियासत रिवायती तर्ज अमल से बालातर होकर इंसाफ के क़याम की पाबंद है। शेख वकास अकरम ने मजीद कहा कि मुल्क में इंतशारी और कशमकश की बुनियादी वजह रियासत के तर्ज फ़िक्र व अमल और बयान व इजहार में संगीन नोयत का बिगाड़ पैदा करता है। नहायत नाक़िस, गैर हकीकी और नफरत आमीज़ बुनियादों पर खड़ा रियासती बयानिया अवाम और रियासती इदारों को मद्दे मुकाबिल लाने और तसादुम की कैफियत को हवा देने की बड़ी वजह बन रहा है। पुरअमन एहतजाज पर सियासी जमात का हक है तो हमें इससे क्यों महरूम रखा जा रहा है? हमारे रास्ते क्यों बंद किए जाते हैं? आर्टिकल 245 क्यों लगाया जाता है? रास्ते ब्लॉक और पुरअमन और निहत्ते कारकुनान को गिरफ्तार करके शरपसंद बुनियाद बनाया जाता है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग मुज़ाकरात के लिए इतने ही संजीदा हैं जितने हम हैं, मगर वो ये बात खुलकर नहीं कर सकते क्योंकि उन्हें अपने सोशल मीडिया से इतनी ही गालियां पड़ती हैं कि वो खुद मुश्किल में आ जाते हैं। राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा कि आज अगर बात यहाँ तक पहुँच गई है तो इसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया मुहिम और इल्ज़ामात का अमल दखल है। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात का अमल 31 जनवरी को मुकम्मल होने में कोई दुश्वारी नहीं होगी। 2021 में जब कलअदम तहरीक तालिबान से मुतालिक पॉलिसी के हवाले से ब्रीफिंग्स होती थी तो बानी PTI बतौर वज़ीर आज़म शिरकत तक गवारा नहीं करते थे। हालांकि वज़ीर आज़म को ही ऐसी पॉलिसीज़ पर हतमी फैसला करना होता है। राना सनाउल्लाह ने मजीद कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ लोग मुज़ाकरात के लिए उतने ही संजीदा हैं जितने हम हैं, मगर वो ये बात खुलकर नहीं कर सकते। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि हाल ही में अमेरिका ने पाबंदियां लगाई हैं। उनकी ख्वाहिश है कि किसी मुसलमान मुल्क के पास एटमी ताकत ना हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी बहाना है, उनका निशाना पाकिस्तान का एटमी और मिसाइल प्रोग्राम है। घड़ी खुदा बख्श में खिताब करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि हम ना सिलेक्टेड हैं और ना ही फॉर्म 47 वाले। हुकूमत साजी के वक्त हमें किसी कुर्सी या वजारत का कोई शौक नहीं था। हमने नून लीग से कहा कि हुकूमत बनाएं और फैसले करें और नून लीग से तय हुआ था कि PSD पे मिलकर बनाएंगे। हम तक हुकूमत से तय पाने वाले समझौते पर अमल कराने में नाकाम रहे। हुकूमत के पास एक तरफा फैसले करने का मैंडेट नहीं था। इत्तेफाक राय से किए जाने वाले फैसले ही मजबूत फैसले होते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने मजीद कहा कि 2008 में पंजाब में हुकूमत साजी की ताकत होने के बावजूद सियासी मुसालियत की गई और बैनुल-अक़वामी साजिशों का मुकाबला करने के लिए इत्तेफाक राय से फैसले करने होंगे। बैनुल-अक़वामी साजिश का मुकाबला करने के लिए हमें एक होना पड़ेगा। सियासत को एक तरफ रखकर पाकिस्तान के लिए सोचना होगा। उन्होंने मजीद कहा कि तासुर है कि मखसूस लॉबी चाहती है कि ऐसी हुकूमत आए जो हर चीज को सौदा करने के लिए तैयार हो। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत ने कहा है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ हमारे कई बार मुज़ाकरात हुए। एस्टेब्लिशमेंट मुज़ाकराती टीम को सहूलत भी दे रही है। मुज़ाकरात के मामले पर बानी PTI बहुत मुस्बत हैं। शेर अफजल मरवत का कहना था कि सियासी दहशतगर्दी क्या होती है। 26 नवंबर को हमें मारा गया, सब जानते हैं कि उस दिन को क्या हुआ था। हमें सियासी दहशतगर्द भी करार दिया जा रहा है। मौजूदा वक्त ऐसे बयानात का नहीं था। उन्होंने कहा कि बानी PTI पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बहुत सारे अनासिर हैं जो नहीं चाहते कि तोपों का रुख इदारों की तरफ हो। हमारी कोशिश है कि इदारों को सियासत की नज़र ना किया जाए।
شیر افضل مروت نے مزید کہا کہ مذاکرات کا عمل خوش آئند ہے، نہیں سمجھتا کہ ان بیانات سے مذاکرات پر کوئی اثر پڑنا چاہیے۔ باہر بیٹھے بعض لوگ ذمہ دارانہ بیانات دیتے ہیں، بہت سے لوگ پاکستان تحریک انصاف میں صف میں شامل ہو کر گالم گلوچ بھی کرتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی ایسے عناصر سے لا تعلقی کا اظہار کر چکے ہیں۔ شیر افضل مروت کا کہنا تھا کہ ان لوگوں کے بیانات کی قیمت پاکستان میں موجود پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو چکناتی پڑتی ہے۔ کراچی کے 13 مقامات پر مذہبی جماعت کے پارا چنار واقعے کے خلاف دھرنے جاری ہیں۔ احتجاج کے باعث سڑکیں ٹریفک کے لیے بند کر دی گئیں، شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ گلستان جوہر کامران چورنگی پر مذہبی جماعت کا دھرنا بھی جاری ہے۔ ٹریفک کو موسمیات سے یونیورسٹی روڈ کی طرف بھیجا جا رہا ہے، جبکہ سرجانی شمس الدین عظمی روڈ، نواب صادق خان روڈ، ناظم آباد نمبر 1 سے بھی دھرنا جاری ہے۔ ٹریفک پولیس کے مطابق ناظم آباد 2 نمبر جانے والی ٹریفک کو لسبیلا سے تنٹی بھیجا جا رہا ہے۔ شارع پاکستان پر انچولی کے مقام پر بھی دھرنا جاری ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک کو واٹر پمپ سے گلبرگ چورنگی کی طرف موڑ دیا گیا۔ شارع فیصل اسٹار گیٹ کے قریب بھی مذہبی جماعت کا دھرنا جاری ہے، جس کی وجہ سے کارساز سے ڈگ روڈ کے لیے دونوں روڈ پر ٹریفک کا دباؤ ہے۔ مین نیشنل ہائی وے ٹاؤن شپ کے سامنے دھرنے کے باعث ٹھٹا سے آنے اور جانے والی ٹریفک کو لنک روڈ سے پورٹ قاسم کی طرف بھیجا جا رہا ہے۔ ایم جنا روڈ، نمائش چورنگی پر بھی دھرنا جاری ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک کو پی پی چورنگی سے گرو مندر، سولجر بازار کی طرف بھیجا جا رہا ہے۔ نیشنل ہائی وے ملیر 15 پر دھرنا بھی جاری ہے۔ ٹریفک کو ملیر ہاٹ سے ماڈل کالونی اور منزل پمپ سے یونس چورنگی بھیجا جا رہا ہے۔ تاندے حوالہ میں کار اور ٹریکٹر ٹرالی میں تصادم سے 6 افراد جان کی بازی ہار گئے۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث نواحی علاقے 393 کے قریب پیش آیا، 3 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ حادثے کی اطلاع پر پولیس اور امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں۔ ریسکیو ذرائع نے بتایا کہ جہاں بھاگ ہونے والوں میں خاتون اور بچے بھی شامل ہیں۔ ریسکیو کام نے بتایا کہ زخمیوں کو تشویشناک حالت کے پیش نظر فوری طور پر فیصل آباد منتقل کر دیا گیا ہے۔ حادثہ دھند کے باعث پیش آیا، جبکہ حادثے میں جاں بحق ہونے والے افراد کا تعلق لاہور سے بتایا جاتا ہے۔ پولیس کے مطابق ٹریکٹر ٹرالی کو تحویل میں لے لیا گیا۔ سابق وزیر اعظم اور بانی پی ٹی آئی نے نظر بند کی ڈیل مسترد کرتے ہوئے ملک میں سیاسی تبدیلی کے مطالبے پر زور دے دیا۔ عرب نیوز کی رپورٹ کے مطابق اڈیالہ جیل میں قید بانی پی ٹی آئی نے جیل سے نکل کر گھر میں نظر بند رکھنے کی ڈیل کو مسترد کر دیا ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ سابق وزیر اعظم نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ایک پوسٹ میں دعویٰ کیا کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات اور ان کی جماعت کو سیاسی مواقع فراہم کرنے کے لیے انہیں ڈیل کی پیشکش کی گئی تھی، جس کے تحت وہ مجھے بنی گالہ میں واقع رہائش گاہ میں نظر بند رکھیں گے۔ بانی پی ٹی آئی نے زور دیا کہ اس طرح کی ڈیل قبول کرنے کے بجائے وہ جیل میں رہنے کو ترجیح دیں گے، اور اصرار کیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے تمام قیدیوں کو پہلے رہا کر دیا جائے۔ بانی پی ٹی آئی نے بیان میں بیرون ملک مقیم پاکستانیوں سے مطالبہ کیا کہ ترسیلات زر کا بائیکاٹ کریں اور اس سے حقیقی آزادی اور ملک میں جمہوریت کی بحالی کے لیے اہم کردار ادا کریں۔ انہوں نے کہا کہ ترسیلات زر کا بائیکاٹ اس وقت کیا جائے گا جب تک حکومت ان کے مطالبات پورے کرنے کے لیے معنی خیز اقدامات نہیں کرتی۔ تاہم انہوں نے اندیا دیا کہ اگر مذاکرات کے نتائج مثبت نکلے تو ہم مہم کو ترک بھی کر سکتے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی نے اپنے بیان میں کہا کہ 9 مئی کے واقعات سے جڑے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان فوجی عدالتوں میں ٹرائل پر بھی تنقید کی ہے انہوں نے، اور اس سے شفافیت اور شہری حقوق کی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے مذمت کی۔ انہوں نے کہا کہ ٹرائل کھلی عدالت میں ویڈیو ثبوت کے ساتھ ہونا چاہیے، ان کا تقاضا پاکستان کا آئین ہے۔ جرمنی کے صدر نے پارلیمنٹ تحلیل کر دی ہے۔ عالمی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق جرمنی کے صدر فرینک والٹر اسٹین میئر نے چانسلر اولاف شولز کے حکومتی اتحاد کے ٹوٹنے کے بعد قبل از وقت 23 فروری کو شیڈول ایوان زیریں انتخابات کے پیش نظر پارلیمنٹ تحلیل کر دی۔ برلن میں جرمن صدر نے قبل از وقت ہونے والے انتخابات کے تحت پارلیمنٹ کی تحلیل کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے خطرناک وقت میں استحکام کے لیے ایک ایسی حکومت ہونی چاہیے جو اپنا کردار ادا کرے اور پارلیمنٹ میں واضح اکثریت ہو۔ انہوں نے کہا کہ انتخابات کے بعد سیاست کا محور مسائل کا حل ہونا چاہیے اور انتخابی مہم شفاف، غیر جانبدار ہونی چاہیے۔ جرمن چانسلر نے اتحادی حکومت بنائی تھی، تاہم رواں ماہ کے شروع میں اعتماد کھو بیٹھے تھے اور ان کے وزیر خزانہ کی فری ڈیموکریٹس نے حکومتی اتحاد سے علیحدگی کا اعلان بھی کیا تھا۔ سنچورین ٹیسٹ میں جنوبی افریقہ کی ٹیم پہلی اننگز میں 301 رنز بنا کر آل آؤٹ ہو گئی۔
دوسرے روز کے کھیل کے اختتام پر پاکستان نے 3 وکٹوں کے نقصان پر 88 رنز بنا لیے۔ پاکستان کی جانب سے خرم شہزاد اور نسیم شاہ نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ 2 کھلاڑیوں کو عامر جمال نے آؤٹ کیا، جبکہ پاکستان نے دوسری اننگز کا آغاز کیا تو سائم ایوب اور شان مسعود 28 رنز بنا سکے۔ 4 رنز بنانے کے بعد کامران غلام بھی میدان چھوڑ گئے۔ دوسرے دن کے کھیل جب ختم ہوا تو پاکستان نے 3 وکٹوں کے نقصان پر 88 رنز اسکور کیے۔ اسے جنوبی افریقہ کی پہلی اننگز کی برتری ختم کرنے کے لیے مزید 2 رنز درکار ہیں۔ بابر اعظم 16 اور سعود شکیل 8 رنز پر ناٹ آؤٹ ہیں۔